وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون صدق الله العظيم. اللہ کے نام سے شروع جو بے حد مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. جو لوگ تم میں سے ایمان لائے اور نیک کام کرتے رہے ان سے اللہ کا وعدہ ہے کہ ان کو ملک کا حاکم بنا دے گا جیسا ان سے پہلے لوگوں کو حاکم بنایا تھا اور ان کے دین کو جسے اس نے ان کے لیے پسند کیا ہے مستحکم و پائیدار کرے گا اور خوف کے بعد ان کو امن بخشے گا. وہ میری عبادت کریں گے اور میرے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ بنائیں گے. اور جو اس کے بعد کفر کرے تو ایسے لوگ بد کردار ہیں. اور نماز پڑھتے رہو اور زکاة دیتے رہو اور اللہ کے پیغمبر کے فرمان پر چلتے رہو تاکہ تم پر رحمت کی جائے. وما علینا الا البلاغ المبین. حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. عن اوس بن اوس رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان من افضل ایامکم یوم الجمعہ فأكثروا علي من الصلاة فيه فإن صلاتكم معروضة علي. حضرت اوس بن اوس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یقیناً جمعہ کا دن تمام دنوں سے زیادہ فضیلت والا ہے، پس تم اس میں مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرو کیونکہ تمہارا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. دل میں اترتے حرف سے مجھ کو ملا پتا تیرا معجزہ ہو
صدا تیرا دل میں اترتے حرف سے جا تیری سر بسر تجھ کو تیرے عدو نے بھی دیکھا تو ہو تیرا دل میں اترتے حرف سے میرا تو کائنات میں تیرے سوا کوئی نہیں عرض تیری سما تیرے بندے تیرے خدا تیرا دل میں اترتے حرف سے مجھ کو ملا پتا تیرا دل میں اترتے حرف سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے ہماری ایم این اے محترمہ اندلیب عباس صاحبہ کی والدہ محترمہ کا انتقال ہو گیا, ان کے لیے فاتح خانی کیجیے. جی مولانا چترالی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہم اغفرها وارحمها ولا تعذبها وجعل قبرها روضۃ من ریاض الجنہ واسکنها فی الجنۃ النعیم بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول. گورنمنٹ ڈگری کالج ہردائی سے تشریف لانے والوں کو ہم اسمبلی میں خوش آمدید کہتے ہیں. جی وقفہ سوالات, یہ وقفہ سوالات کے بعد دوں گا. جی وقفہ سوالات کے بعد دوں گا. جی پہلے وقفہ سوالات کر لوں اس کے بعد. جی جی پہلا سوال محترمہ عظمیٰ ریاض صاحبہ. بہت شکریہ جناب اسپیکر. جناب اسپیکر میرا کوسچن یہ ہے کہ جس طرح سے ابھی منسٹری نے جو جواب دیا ہے اس میں یہ دیکھیں کہ نور مقدم کیس کے اندر دیکھا جائے تو مجرم نے بھی اپنا ایک پرائیویٹ ریہیبلیٹیشن سینٹر بنایا ہوا تھا اس کے اندر. سر میں کوسچن کروں. سر یہ میں میرا کوسچن یہ ہے سر میرا کوسچن یہ ہے کہ جس طرح سے نور مقدم کیس میں بھی
مجرم نے اپنا ایک ریہیبلیٹیشن سینٹر بنایا ہوا تھا اور اس طرح کے بہت زیادہ پرائیویٹ تھراپی سینٹر موجود ہیں، لیکن ان کا ابھی تک ڈیٹا نہیں ہے منسٹری کے پاس۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان فرمان میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کے آرٹیکل 54 کی شک 1 کے تحت محفوظہ اختیارات کو بروکار لاتے ہوئے قومی اسمبلی کا بورڈ 22 دسمبر 2021 کو طلب کردہ اجلاس کو اس کے کام کے اختتام پر بذریعہ حاضر غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کرتا ہوں۔ دستخط ڈاکٹر عارف علوی، صدر پاکستان۔